ایمان پر الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا نور الله نويت سنة الاعتكاف نبیوں کے سلطان رحمت عالمیان سردار دو جہان محبوب رحمان صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان برکت نشان ہے، جس نے مجھ پر روزے جمعہ 200 بار درود پاک پڑھا اس کے 200 سال کے گناہ معاف ہوں گے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، نیت المؤمن خیر من عملہ، مسلمان کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے، اللہ کی رضا کے لیے، ثواب بڑھانے کے لیے آئیے اچھی اچھی نیتیں کر لیتے ہیں۔ مدنی چینل کے ناظرین بھی حسب حال نیتیں کرتے جائیے کہ رضا الہی کے لیے، ثواب کمانے کے لیے بیان میں شریک رہوں گا۔ بیان کی تعظیم کی خاطر، علم دین سیکھنے کی خاطر، دو زانوں بیٹھ کر خوب کان لگا کر توجہ کے ساتھ بیان سنوں گا۔ اذکر اللہ، صلو علی الحبیب، توبو الی اللہ وغیرہ کی صدائیں بلند ہوئیں تو اللہ کی رضا کے لیے، ثواب کے لیے اور صدا لگانے والے کی دل جوئی کی نیت سے نمایاں آواز سے جواب دوں گا۔ جو باتیں سنوں گا اسے یاد رکھوں گا، عمل کروں گا، دوسروں تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ شیخ طریقت امیر اہل سنت بانی دعوت اسلامی حضرت علامہ مولانا ابو بلال محمد الیاس عطار قادری رضوی ضیائی دامت برکاتہم العالیہ نے شہنشاہ بغداد حضور غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالی عنہ کے مناقب، ان کی سیرت کے حوالے سے کئی بیانات کیے ہیں۔ مکتبۃ المدینہ ان کے تحریری گلدستے بھی وقتاً فوقتاً پیش کرتا ہے۔ امیر علیہ سنت کا ایک بڑا پیارا رسالہ ہے، منے کی لاش، اس سے میں چند باتیں عرض کرنے کی کوشش کروں گا۔ ابو مظفر حسن نامی ایک تاجر نے حضرت سیدنا شیخ حماد علیہ رحمۃ اللہ الجواد کی بارگاہ میں حاضر ہو کر عرض کی، حضور، میں تجارت کے لیے قافلے کے ہمراہ ملک شام جا رہا ہوں، آپ سے دعا کی درخواست ہے۔ سیدنا شیخ حماد علیہ رحمۃ اللہ الجواد نے فرمایا کہ آپ اپنا سفر ملتوی کر دیجئے، اگر گئے تو ڈاکو سارا مال بھی لوٹ لیں گے اور آپ کو قتل بھی کر ڈالیں گے۔ تاجر یہ سن کر بڑا گھبرایا اور اسی پریشانی کے عالم میں واپس آ رہا تھا کہ راستے میں حضور غوث اعظم علیہ رحمۃ اللہ الاکرم مل گئے۔ پوچھا کیوں پریشان ہے، تو اس تاجر نے سارا واقعہ کہہ سنایا تو آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے ارشاد فرمایا کہ پریشان نہ ہو، شوق سے ملک شام کا سفر کیجئے،
انشاءاللہ عز و جل سب بہتر ہو جائے گا۔ چنانچہ وہ قافلے کے ساتھ روانہ ہو گیا۔ اسے کاروبار میں بہت نفع ہوا۔ وہ 1000 اشرفیوں کی تھیلی لیے ملک شام کے شہر حلب پہنچا۔ اتفاقاً وہ اشرفیوں کی تھیلی کہیں رکھ کر بھول گیا، اور اسی فکر میں نیند نے غلبہ کیا اور وہ سو گیا۔ اس نے ایک ڈراؤنا خواب دیکھا کہ ڈاکوؤں نے قافلے پر حملہ کر کے سارا مال لوٹ لیا اور اسے بھی قتل کر ڈالا۔ خوف کے مارے اس کی آنکھ کھل گئی، گھبرا کر اٹھا تو وہاں کوئی ڈاکو وغیرہ نہ تھا۔ اب اسے یاد آیا کہ اشرفیوں کی تھیلی کہاں رکھی ہے۔ جھٹ وہاں پہنچا، تھیلی مل گئی، خوشی خوشی بغداد شریف واپس آیا۔ اب سوچنے لگا کہ پہلے غوث العظم علیہ رحمۃ اللہ الاکرم سے ملوں یا شیخ حماد علیہ رحمۃ اللہ الجواد سے ملوں۔ اتفاقاً راستے میں ہی سیدنا شیخ حماد علیہ رحمۃ اللہ الجواد مل گئے، اور دیکھتے ہی فرمانے لگے کہ پہلے جا کر غوث اعظم علیہ رحمۃ اللہ الاکرم سے ملو، کیونکہ وہ محبوب ربانی ہیں، انہوں نے تمہارے حق میں 17 بار دعا مانگی تھی، تب کہیں جا کر تمہاری تقدیر بدلی جس کی میں نے خبر دی تھی۔ اللہ عز و جل نے تمہارے ساتھ ہونے والے واقعے کو غوث اعظم علیہ رحمۃ اللہ الاکرم کی دعا کی برکت سے بیداری سے خواب میں منتقل کر دیا۔ وہ بارگاہ غوثیت مآب میں حاضر ہوا، غوث اعظم علیہ رحمۃ اللہ الاکرم نے دیکھتے ہی فرمایا، واقعی میں نے تمہارے لیے 17 مرتبہ دعا مانگی تھی۔ اللہ عز و جل کی ان پر رحمت ہو اور ان کے صدقے ہماری بے حساب مغفرت ہو۔ اس کو من کی مراد ملتی ہے، اس کو من کی مراد ملتی ہے، اس کی بگڑی ضرور بنتی ہے، اس کی بگڑی ضرور بنتی ہے۔ جس نے دامن یہاں پسارا ہے، وہاں کیا بات غوث‌ اعظم کی، آقا سیدی مرشدی غوث اعظم علیہ رحمۃ اللہ الاکرم یہ مادر زاد ولی تھے۔ آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ ابھی اپنی ماں کے پیٹ میں تھے، اور ماں کو جب چھینک آتی اور اس پر جب وہ الحمدللہ کہتی تو آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ پیٹ میں ہی جواباً یرحمک اللہ کہتے۔ میرے مرشد غوث اعظم علیہ رحمت اللہ الاکرم یکم رمضان مبارک بروز پیر صبح صادق کے وقت دنیا میں جلوہ گر ہوئے، اس وقت ہونٹ آہستہ آہستہ حرکت کر رہے تھے اور اللہ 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 کی آواز آ رہی تھی۔ جس دن میرے مرشد غوث اعظم علیہ رحمت اللہ الاکرم کی ولادت ہوئی تو اس دن آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کے دیار ولادت جیلان شریف میں 1100 بچے پیدا ہوئے، اور وہ سب کے سب لڑکے تھے اور سب ولی اللہ بنے۔ سبحان اللہ۔ میرے مرشد غوث العظم علیہ رحمت اللہ الاکرم نے پیدا ہوتے ہی روزہ رکھ لیا، اور جب سورج غروب ہوا اس وقت ماں کا دودھ نوش فرمایا۔ سارا رمضان مبارک آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کا یہی معمول رہا۔
پانچ برس کی جب عمر ہوئی اور جب پہلی بار بسم اللہ شریف پڑھنے کی رسم کے لیے کسی بزرگ کے پاس بیٹھے تو اعوذ اور بسم اللہ پڑھ کر سورہ فاتحہ اور الف لام میم سے لے کر 18 پارے سنا دیے۔ ان بزرگ نے کہا بیٹے اور پڑھیے، فرمایا بس مجھے اتنا ہی یاد ہے کیونکہ میری ماں کو بھی اتنا ہی یاد تھا، جب میں اپنی ماں کے پیٹ میں تھا اس وقت وہ پڑھا کرتی تھی، میں نے سن کر یاد کر لیا تھا۔ میرے مرشد غوث آدم علیہ رحمت اللہ الاکرم لڑکپن میں کھیلنے کا ارادہ فرما دے، غیب سے آواز آتی، اے عبد القادر ہم نے تجھے کھیلنے کے واسطے پیدا نہیں کیا۔ آپ مدرسے میں تشریف لے جاتے تو آواز آتی، اللہ عز و جل کے ولی کو جگہ دے دو، جبکہ دنیا میں مرشدی آئے بطنِ مادر سے ہی ولی آئے، میٹھے اسلامی بھائیوں، مدنی چینل کے ناظرین، بعض اوقات آدمی کرامات اولیاء کے معاملے میں شیطان کے وسوسے میں آ کر کرامات کو عقل کے ترازو میں تولتا ہے اور یوں گمراہ ہو جاتا ہے۔ یاد رکھیے، کرامت کہتے ہی اس خرقے عادت بات کو ہے جو عادتاً محال، یعنی ظاہری اسباب کے ذریعے اس کا صدور ہونا ممکن نہ ہو، مگر اللہ عز و جل کی عطا سے اولیاء کرام رحمہم اللہ تعالی سے ایسی باتیں بسا اوقات صادر ہو جاتی ہیں۔ نبی سے قبل از اعلان نبوت ایسی چیزیں ظاہر ہوں تو ان کو ارحاس کہتے ہیں، اور اعلان نبوت کے بعد صادر ہوں تو معجزہ کہتے ہیں۔ عام مومنین سے اگر ایسی چیزیں ظاہر ہوں تو اسے معونت، اور ولی سے ظاہر ہوں تو کرامت کہتے ہیں۔ نیز کافر یا فاسق سے کوئی خرقے عادت ظاہر ہوں تو اسے استدراج کہتے ہیں۔ عقل کو تنقید سے فرصت نہیں، عقل کو تنقید سے فرصت نہیں، عشق پر اعمال کی بنیاد رکھ۔ تو میرے مرشد غوث آدم علیہ رحمت اللہ الاکرم کو اللہ تبارک و تعالی نے بڑی عظمت، بڑی شان، بڑا مرتبہ عطا فرمایا۔ ایک مرتبہ بارگاہ غوثیت مآب میں حاضر ہو کر ایک شخص نے عرض کی کہ علی جا، میری زوجہ کو مرگی ہو گئی ہے۔ تو حضور غوث آدم علیہ رحمت اللہ الاکرم نے فرمایا کہ اس کے کان میں کہہ دو، غوث آدم کا حکم ہے کہ بغداد سے نکل جا، چنانچہ اسی وقت وہ اچھی ہو گئی۔ تو میرے آقا اعلی حضرت امام اہل سنت مولانا شاہ امام احمد رضا خان اس مرگی کے حوالے سے فرماتے ہیں کہ مرگی بہت خبیث بلا ہے، اور اسی کو ام السبیان کہتے ہیں۔ بچوں کی ایک یہ بیماری ہے جس سے آدھا میں جھٹکے لگتے ہیں۔ تجربے سے ثابت ہے کہ اگر 25 برس کے اندر اندر ہوگی تو امید ہے کہ جاتی رہے، اور اگر 25 برس کے بعد یا 25 برس والے کے ہوئی تو اب نہ جائے گی۔ ہاں کسی ولی کی کرامت یا تعویذ سے جاتی رہے تو یہ اور بات ہے،
یعنی مرغی فی الحقیقت ایک شریر جن یعنی شیطان ہے جو انسان کو ستاتا ہے. اور اس کو نسخہ کیا ہے یعنی مرغی سے بچنے کا نسخہ کیا ہے، یہ بھی الحمدللہ عز و جل امیر اہل سنت نے اپنے رسالے منع کی لاش میں لکھا ہے کہ بچہ پیدا ہونے کے بعد جو اذان میں دیر کی جاتی ہے اس سے اکثر یہ مرغی کا مرض ہو جاتا ہے. اگر بچہ پیدا ہونے کے بعد پہلا کام یہ کیا جائے کہ نہلا کر اذان و اقامت بچے کے کان میں کہی جائے تو انشاء اللہ عز و جل عمر بھر مرغی سے محفوظی رہے گی. آپ جیسا پیر ہوتے کیا غرض در در پھروں، آپ جیسا پیر ہوتے کیا غرض در در پھروں، آپ سے سب کچھ ملا یا غوث اعظم دستگیر. منقول ہے کہ ایک بار بغداد معلہ میں طاعون کی بیماری پھیل گئی، لوگ دھڑا دھڑ مرنے لگے. لوگوں نے آپ رحمت اللہ تعالی علیہ کی خدمت میں اس مصیبت سے نجات دلانے کی درخواست پیش کی. فرمایا ہمارے مدرسے کے ارد گرد جو گھاس ہے وہ کھاؤ، ہمارے مدرسے کے کنویں کا پانی پیو، جو ایسا کرے گا وہ انشاءاللہ عزوجل ہر مرض سے شفا پائے گا. چنانچہ گھاس اور کنویں کے پانی سے شفا ملنی شروع ہو گئی، یہاں تک کہ بغداد شریف سے طاعون ایسا بھاگا کہ پھر کبھی پلٹ کر نہ آیا. طبقات کبریٰ میں ہے، غوث آدم علیہ رحمت اللہ الاکرم کا یہ ارشاد نقل کیا گیا، آپ فرماتے ہیں کہ جس مسلمان کا میرے مدرسے سے گزر ہوا قیامت کے روز اس کے عذاب میں تخفیف ہوگی. خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوث اعظم کا، خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، مدنی چینل کے ناظرین، اس سے معلوم ہوا کہ اولیاء کرام کی جو برکتیں ہیں وہ ان کی نسبتوں اور ان کی برکتوں سے مصیبتیں ٹل جاتی ہیں، اور قادری سلسلے میں جو داخل ہو جاتے ہیں ان کو کیا کیا برکتیں ملتی ہیں. سنیے، بہجت الاسرار شریف میں ہے، پیروں کے پیر، پیر دستگیر، روشن ضمیر، قطب ربانی، محبوب سبحانی، پیر لاسانی، قندیل نورانی، شہباز لامکانی، الشیخ ابو محمد سید عبد القادر جیلانی، قدسہ سرہ ربانی کا فرمان بشارت نشان ہے، مجھے ایک بہت بڑا رجسٹر دیا گیا جس میں میرے مصاحبوں اور میرے قیامت تک ہونے والے مریدوں کے نام درج تھے، اور کہا گیا یہ سارے افراد تمہارے حوالے کر دیے گئے ہیں. سبحان اللہ. مزید میرے غوث آدم فرماتے ہیں کہ میں نے داروغہ جہنم سے استفسار کیا، کیا جہنم میں میرا کوئی مرید بھی ہے؟ انہوں نے جواب دیا نہیں. سبحان اللہ. فرمایا مجھے اپنے پروردگار عز و جل کی عزت و جلال کی قسم، میرا دست حمایت میرے مرید پر اس طرح ہے جس طرح آسمان زمین پر سایہ کنا ہے. اگر میرا مرید اچھا نہ بھی ہو تو کیا ہوا؟ الحمدللہ میں تو اچھا ہوں. مجھے اپنے پالنے والے کی عزت و جلال کی قسم، میں اس وقت اپنے رب عز و جل کی بارگاہ سے نہ ہٹوں گا جب تک اپنے ایک ایک مرید کو داخل جنت نہ کرا لوں.
تیرے میٹھے ہو پیارے پیارے اسلامی بھائیوں، اولیاء کرام کی نسبتوں کی بھی کیا خوب بہاریں ہیں۔ امام طائفہ حضرت سیدنا جنید بغدادی علیہ رحمت اللہ الہادی کا ایک مرید جو کہ بصرہ شریف میں گوشہ نشین تھے، ان کے دل میں ایک روز کسی گناہ کا خیال آیا۔ اس برے خیال کی نحوست سے ان کا چہرہ سیاہ پڑ گیا، وہ بڑے گھبرائے۔ تین دن کے بعد سیاہی ختم ہو گئی۔ اسی دن ان کے پیر و مرشد کا رکعہ موصول ہوا، اس میں مرقوم یعنی لکھا تھا کہ اپنے دل کو قابو میں رکھو، چہرے کی سیاہی یعنی کالک دھونے کے لیے 3 دن تک مجھے دھوبی کا کام کرنا پڑا ہے۔ تو میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، پتا چلا کہ اللہ کے نیک بندے اولیاء کرام، ان کو اللہ تعالی کی طرف سے خصوصی کرامات عطا ہوتی ہیں۔ کہ جیسا کہ اس حکایت سے معلوم ہوا کہ سیدہ جنید بغدادی علیہ رحمت اللہ الہادی پیر روشن ضمیر تھے، اللہ عز و جل نے ان کو بہت دور کی نظر سے نوازا تھا۔ جبھی تو آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے بصرہ شریف میں موجود مرید کے دل کی کیفیت ملاحظہ کر لی، سیاہ چہرہ بھی دیکھ لیا، اور دور ہی سے باطنی توجہ ڈال کر مرید کے چہرے کی سیاہی بھی دھو ڈالی۔ تو پیر کامل کی برکت سے انسان گناہوں سے بچا رہتا ہے، اور اگر کوئی لغزش واقع ہو بھی جائے تو بإذن اللہ تعالی پیر و مرشد کی توجہ کے سبب اس کا تدارک یعنی اصلاح کا سامان بھی ہو جاتا ہے۔ لہذا یہ بھی ایک برکت ملی کہ کامل پیر کی بدولت مرید گناہوں سے بچ جاتا ہے، اور یہ بھی پتا چلا کہ اللہ کی یاد سے منہ پر ایک خاص نورانیت کا جلوہ نظر آتا ہے، جبکہ گناہوں کے ارتکاب سے دل بھی سیاہ ہو جاتا ہے اور منہ پر بھی نحوست طاری ہو جاتی ہے۔ تو بعض اوقات اسلام بھائی اس طرح کے وسوسوں کا شکار رہتے ہیں کہ جب انہیں ترغیب دلائی جاتی ہے کہ آپ بھی غوث اعظم کے مریدوں میں شامل ہو جائیں، تو وہ کہتے ہیں کہ جناب مرید بنیں گے تو نماز بھی پڑھنی پڑے گی، مرید بن جائیں گے تو جناب روزے بھی رکھنے پڑیں گے، سنتوں پر بھی عمل کرنا پڑے گا۔ تو میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، مدنی چینل کے ناظرین، یاد رکھیے کہ اس کا تعلق پیری مریدی سے نہیں ہے۔ نمازیں تو ہر مسلمان پر فرض ہے، تو مرید ہوں یا نہ ہو نماز تو پڑھنی پڑے گی، رمضان کے روزے بھی رکھنے پڑیں گے، جو واجبات ہیں اس پر بھی عمل کرنا پڑے گا، نہیں کریں گے تو گناہگار ہوں گے۔ لیکن مرید بننے سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ پیر کی دعاؤں کی برکت سے نیک عمل کرنا آسان ہو جاتا ہے۔ خاتم المحدثین محقق علی الاطلاق حضرت علامہ شیخ عبد الحق محدث دہلوی علیہ رحمت اللہ القوی، اولیاء کرام رحمہم اللہ السلام کی سیرت پر مبنی کتاب اخبار الاخیار میں حضرت سیدہ شیخ حسام الدین علیہ رحمت اللہ المبین کے حالات میں بیان کردہ دو دلچسپ فرضی حکایتوں کے ذریعے پیر کامل کے ذریعے مرید کو پہنچنے والے فوائد سمجھاتے ہیں۔ سنیے، آپ فرماتے ہیں کہ ایک اونٹ کو چوہے نے جنگل میں چرتے دیکھا، کہا اے اونٹ تم کسی کے ہو رہو؟ اونٹ نے جواب دیا میں تمہارا ہو گیا۔
ایک دن اونٹ کسی درخت کے ہرے ہرے پتے کھا رہا تھا، اس کی نکیل یعنی ناک کی رسی درخت کی شاخ میں بری طرح اٹک گئی، اونٹ پھنس کر عاجز ہو گیا۔ اس نے اس برے وقت میں چوہے کو پکارا، چنانچہ وہ چوہا اپنے دوسرے چوہوں کے ساتھ آیا، سب نے مل کر درخت میں پھنسی ہوئی رسی کتر دی، اس طرح اونٹ نے نجات حاصل کی۔ تو اس فرضی حکایت میں نیا دلچسپ پیرائے میں سمجھایا گیا کہ آزاد رہنے کے بجائے کسی کے ہو رہو، کہ جو کوئی کسی پیرے کامل کا ہو رہتا ہے تو آڑے وقت میں کامل پیر کی برکت سے نجات کا سامان ہو جاتا ہے۔ ایک اور دلچسپ حکایت سنیے۔ ایک مجلس میں چند اشخاص جمع تھے، اچانک ایک مینڈک پھدکتا ہوا وہاں نکلا۔ یہ دیکھ کر ایک دانا شخص اس مجلس سے بھاگ کھڑا ہوا، تو لوگ اس کو بزدل سمجھ کر ہنسنے لگے۔ جب اس سے مینڈک سے ڈرنے کا سبب پوچھا گیا تو اس دانا شخص نے کہا کہ میں مینڈک سے نہیں ڈرتا، البتہ اس بات سے ڈرتا ہوں کہ اس کے پیچھے کہیں کوئی سانپ نہ آ رہا ہو۔ اسی طرح اگر کوئی درویش خود کمزور ہو مگر اس کا سلسلہ نہایت مضبوط ہو تو اس سے ڈر جانا چاہیے، کیونکہ اس کو رنجیدہ کرنے سے اس کے سلسلے کے تمام مشائخ خبیثہ خاطر اور رنجیدہ دل ہو جائیں گے۔ تو میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، مینڈک کو سانپ کھا جاتا ہے، اس لیے وہ دانا شخص مینڈک کو دیکھ کر بھاگ کھڑا ہوا کہ کہیں ایسا نہ ہو اس کا شکار کرنے کے لیے کوئی پیچھے سانپ لگا ہو جو مجھے ڈس لے۔ یہ مثال دیکھ کر حضرت سیدنا شیخ حسام الدین علیہ رحمت اللہ المبین نے کمزور درویش اور اس کے قوی مرشدین کی مثال دی ہے۔ تو واقعی جو آدمی کسی پیر کامل کا مرید ہو جاتا ہے اس کی پیٹھ مضبوط ہو جاتی ہے۔ اگر اس کا اپنا پیر کمزور ہو بھی تو کیا ہوا، اپنے پیر کا پیر پھر یا اس کا پیر تو مضبوط ہوگا، اور یوں دنیا اور آخرت کی بھلائیاں ہاتھ آ جائیں گی۔ تو دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کی مطبوعہ 504 صفحات پر مشتمل کتاب ملفوظات اعلی حضرت صفحہ 260 تا 263 سے بعض باتیں عرض کرتا ہوں۔ اعلیٰ حضرت کی بارگاہ میں عرض کی گئی کہ حضور بیعت کے کیا معنی ہیں، یہ جو مرید ہوتے ہیں بیعت ہوتے ہیں اس کے کیا معنی ہیں؟ ارشاد فرمایا کہ بیعت کا معنی ہے بک جانا، بیعت کا معنی ہے بک جانا۔ اعلیٰ حضرت رحمت اللہ تعالی نے فرمایا کہ سبع سنابل شریف میں کہ ایک صاحب کو سزائے موت کا حکم بادشاہ نے دیا، جلاد نے تلوار کھینچی، یہ اپنے شیخ کے مزار کی طرف رک کر کے کھڑے ہو گئے۔ جلاد نے کہا اس وقت قبلے کو منہ کرتے ہیں، فرمایا تو اپنا کام کر، میں نے قبلے کو منہ کر لیا ہے، اور ہے بھی یہی بات کہ کعبہ قبلہ ہے جسم کا اور شیخ قبلہ ہے روح کا، اس کا نام ارادت یعنی مریدی ہے۔ اگر اس طرح صدق عقیدت کے ساتھ ایک دروازہ پکڑ لے تو اس کا فیض ضرور پائے گا، یعنی اگر اس کا شیخ خالی ہے تو شیخ کا شیخ خالی نہ ہوگا، اور بالفرض وہ بھی نہ صحیح تو حضور غوث آدم علیہ رحمت اللہ الاکرم تو معدن فیض یعنی فیض کی کان اور منبع انوار یعنی انوار کا سر چشمہ ہے، ان سے فیض ضرور آئے گا۔ اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی نے ایک اور حکایت بھی بیان کی کہ ایک فقیر کسی دکان پر آیا، کہنے لگا ایک روپیہ دے، دکاندار نے انکار کیا۔ فقیر نے کہا کہ روپیہ دیتا ہے تو دے ورنہ تیری دکان الٹ دوں گا۔ لوگ اکٹھے ہو گئے، اتفاقاً ایک روشن ضمیر بزرگ ادھر آ نکلے، انہوں نے دکاندار سے فرمایا کہ اس کو جلد روپیہ دے دیجئے ورنہ دکان الٹ جائے گی، کیونکہ میں نے اس فقیر کے باطن پر نظر ڈالی کہ کچھ ہے بھی، معلوم ہوا بالکل خالی ہے۔ پھر اس کے پیر کو دیکھا،
اسے بھی خالی دیکھا، اس کے پیر یعنی دادا پیر کو دیکھا تو وہ اہل اللہ سے ہیں، اور دیکھا کہ وہ منتظر کھڑے ہیں کہ کب اس کی زبان سے نکلے اور میں دکان الٹ دوں۔ تو یہ حکایت بیان کر کے اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ نے فرمایا کہ اس فقیر نے اپنے پیر کا دامن مضبوطی سے تھاما ہوا تھا۔ تو میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، اس میں بھی وسوسے پیدا ہوتے ہیں، تو آئیے وسوسوں کی کاٹ سنیے۔ عرض کی گئی کہ حضور، یہ تو جبرن روپیہ لینا ہوا، ان ولی اللہ نے اگر اس کی دکان بچانے کو دینے کی تاکید فرمائی، ممکن تھا جیسے دفع ظلم کے لیے رشوت دینا، مگر اس فقیر کے دادا پیر کے اہل اللہ سے تھے، اس ظلم کی تائید انہوں نے کیوں جائز رکھی؟ تو اعلی حضرت نے کتنا پیارا جواب دیا، سنیے۔ شریعت مطہرہ کے دو حکم ہیں، ظاہر و باطن، یعنی قاضی اور عامہ ناس یعنی عام لوگ، ان کی رسائی ظاہراً احوال ہی تک ہے، ان پر اس کی پابندی لازم، اگرچہ واقف حقیقت حال کے نزدیک حکم بالعکس یعنی الٹ ہو۔ مزید فرمایا کہ اس کی مثال زمانہ سیدنا داؤد علیہ نبینا والی صلاۃ والسلام میں واقع ہو چکی۔ ایک فقیر، مفلس، بے نوا، محتاج، شب کو دعا کیا کرتا تھا کہ یا اللہ رزق حلال عطا فرما۔ اتفاقاً کسی شب ایک گائے اس کے گھر میں گھس آئی، یہ سمجھا میری دعا قبول ہو گئی، یہ رزق حلال غیب سے عطا ہوا، چنانچہ گائے پچھاڑ کر ذبح کی، اس کا گوشت پکایا اور کھایا۔ صبح کو مالک کو خبر ہوئی تو وہ داؤد علیہ السلام کی بارگاہ میں فریاد لے کر حاضر ہوا۔ داؤد علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، جانے دے، تو مالدار ہے، اس محتاج نے ایک گائے ذبح کر لی تو کیا ہوا؟ وہ بگڑا اور کہا کہ اللہ کے نبی، میں حق چاہتا ہوں، میں حق چاہتا ہوں۔ فرمایا، اگر حق چاہتا ہے تو گائے اسی کی ہے۔ اب وہ غصے ہوا اور غصے ہوا، تو فرمایا، نہ صرف گائے بلکہ جتنا بھی تیرا مال ہے نا، وہ سب اسی کا ہے۔ اب تو اس کی حالت اور زیادہ تیش میں آیا، تو فرمایا کہ تو بھی اسی کی ملک ہے اور اسی کا غلام ہے۔ اب تو اس کی بے تابی کی حد نہ تھی۔ فرمایا، اگر تصدیق چاہتا ہے تو چل، اس فقیر اور اس گائے والے کو ہمراہ رکاب ساتھ لے کر جنگل تشریف لے گئے۔ واقعہ عجیب تھا، خلق کا ہجوم ہو گیا، ایک درخت کے نیچے حکم دیا کہ یہاں کھودو۔ جب کھودا تو انسانی سر اور ایک خنجر جس پر مقتول کا نام کندا یعنی لکھا ہوا تھا برآمد ہوا۔ اللہ کے نبی سیدنا داؤد علیہ نبینا والی صلاۃ والسلام نے اس درخت سے ارشاد فرمایا کہ شہادت دے، گواہی دے، تو نے کیا دیکھا؟ اس پیڑ نے کہا، اے اللہ کے نبی، یہ اس فقیر کے باپ کا سر ہے، یہ گائے والا اس کا غلام تھا، اس گائے والے نے موقع پا کر میرے نیچے اپنے آقا یعنی فقیر کے والد کو اسی کے خنجر سے ذبح کیا اور زمین میں ماں خنجر کے ساتھ دبا دیا، اس کے تمام اموال پر قابض ہو گیا۔ اس کا یہ بیٹا بہت کم سن یعنی کم عمر تھا، اس نے ہوش سنبھالا تو اپنے آپ کو بے کس و بے زر یعنی مفلس و تنگ دست ہی پایا، یہ بھی نہ جانا کہ اس کا باپ کون تھا، اس کا مال بھی کچھ تھا یا نہیں۔ حکم باطن ثابت ہوا، گائے والا چونکہ فقیر کے باپ کا قاتل تھا، اس لیے گردن مارا گیا یعنی قتل کیا گیا، اور وہ تمام اموال جو گائے والے کے تھے وراثتاً فقیر کو ملے۔ تو اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی نے یہ حکایت بیان کر کے فرمایا کہ وہی یہاں بھی ممکن ہے کہ دکاندار اس فقیر کے مورث یعنی جس کا یہ فقیر وارث کا مدیون یعنی قرض دار ہو، اگرچہ وہ فقیر بھی اس سے واقف نہ ہو، نہ یہ دکاندار اسے پہچانتا ہو، تو یہ جبرن دلانا نہیں، جبر نہیں، بلکہ حق دار کو اس کا حق پہنچانا ہے۔ تو بہرحال میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، مدنی چینل کے ناظرین، مرید ہونے میں ہمارا کچھ جاتا نہیں ہے، لیکن ہاں ملتا بہت کچھ ہے،
اور حضور غوث آدم علیہ رحمت اللہ الاکرم اپنے مریدوں سے کیسی محبت کرتے ہیں، فرمایا کہ بے شک میرا ہاتھ میرے مرید پر ایسا ہے جیسے زمین پر آسمان ہے، فرماتے ہیں اگر میرا مرید عمدہ نہیں تو کیا ہوا، میں اس کا آقا عبد القادر تو اچھا ہوں۔ حضور غوث آدم علیہ رحمت اللہ الاکرم فرماتے ہیں تمہارا ظاہر و باطن میرے سامنے آئینہ ہے، اگر شریعت کی روک میری زبان پر نہ ہوتی تو میں تم کو بتاتا کہ کیا کھاتے ہو، کیا پیتے ہو، کیا جمع کر کے رکھتے ہو۔ اے غوث آدم علیہ رحمت اللہ اکرم سے محبت کرنے والو، اے گیاری شریف منانے والو، آپ کو مبارک ہو۔ غوث پاک رحمت اللہ تعالی لے اپنے مریدین کے لیے اس بات کے ضامن ہیں کہ ان میں سے کوئی شخص بغیر توبہ کیے نہ مرے گا، اور غوث آدم کے مریدوں کو یہ فضیلت دی گئی کہ ان کے مرید اور سات پشت تک ان کے مریدوں کے مرید جنت میں داخل ہوں گے۔ سبحان اللہ، اے قادریوں سبحان اللہ، سبحان اللہ، اے اتاریوں آپ کو مبارک ہو، سبحان اللہ، کہ میرے آقا حضور غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں مجھے ایک کاغذ دیا گیا جو اتنا بڑا تھا کہ جہاں تک نگاہ پہنچے اس میں میرے اصحاب مریدین کے نام تھے جو قیامت تک ہونے والے تھے، اور مجھ سے کہا گیا کہ سب کو تمہارے صدقے بخش دیا گیا ہے۔ سبحان اللہ، حضور سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ قصیدہ غوثیہ میں اپنے مریدوں کو دلاسہ دیتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں، مریدی لا تخف اللہ ربی، اے میرے مرید تو مت ڈر، اللہ کریم میرا رب ہے، اس نے مجھے رفعت و بلندی عطا فرمائی اور میں اپنی امیدوں کو پہنچتا ہوں۔ سبحان اللہ، حضرت شیخ علی رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے چار مشائخ کو دیکھا ہے جو اپنی قبور میں ایسا تصرف کرتے ہیں جیسا کہ زندہ کرتا ہے۔ نمبر ایک شیخ سید عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ، نمبر دو حضرت سیدہ شیخ معروف کرخی رحمت اللہ تعالی علیہ، نمبر تین حضرت سیدنا شیخ عقیل منجمی رحمت اللہ تعالی علیہ، اور نمبر چار حضرت شیخ حیا بن قیس رحمت اللہ تعالی علیہ۔ تو بہرحال میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، اللہ کے کرم سے ہمیں غوث آدم کا دامن مل گیا ہے۔ مل گیا مجھ کو غوث کا دامن، الحمدللہ الحمدللہ۔ بلکہ اپنا ذہن بنائے کہ اپنے ایک دن کے بچے کو بھی بے پیرا مت چھوڑیے، جی ہاں، جس دن پیدا ہو اسی دن اس کو امیر اہل سنت کے قدموں میں ڈال دیجئے۔ کیا ہمارے امیر اہل سنت یہ قادری سلسلے میں بیعت کراتے ہیں، غوث پاک کے مریدوں میں شامل کراتے نا، الحمدللہ۔ تو مل گیا مجھے کو غوث کا دامن، مل گیا مجھے کو غوث کا دامن، فضل رب کریم سے روشن ہم نے سنا کہ ہمارے غوث آدم اپنی قبر میں بھی ایسا تصرف کرتے ہیں جس طرح زندہ کرتا ہے۔ تو کہتے ہیں کہ کسی شہر میں حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی قدسہ سرہ النورانی کا ایک عقیدت مند رہتا تھا، اس نے سلسلہ عالیہ قادریہ میں داخل ہونے کا ارادہ بھی کر رکھا تھا۔ اسی غرض سے ایک روز وہ دور دراز کا سفر طے کر کے بغداد شریف پہنچا تو اس کو معلوم ہوا کہ سیدہ شیخ عبد القادر جیلانی غوث آدم رحمت اللہ تعالی علیہ کا انتقال ہو چکا ہے۔ آخر
اس نے آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی قبر مبارک کی زیارت کرنے کا ارادہ کیا، قبر مبارک پر حاضر ہو کر آداب زیارت بجا لایا تو کیا دیکھتا ہے، غوث آدم علیہ رحمت اللہ الاکرم اپنی قبر شریف سے نکلے، اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنی توجہ سے نوازا اور سلسلہ عالیہ قادریہ میں داخل فرما لیا۔ سبحان اللہ، اللہ تعالی حضور سیدی غوث آدم علیہ رحمت اللہ الاکرم کے فیوز و برکات سے ہم سب کو مالا مال فرمائے، اور دنیا اور آخرت کی خیر اور سلامتی ہمارا مقدر بنائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔ ایمان پر فاطمہ یا الہی، ایمان پر فاطمہ۔